السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم بھائیو اور بہنوں درس حدیث کے اس پروگرام میں حدیث کی مشہور کتاب مشکات المصابیح لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اس سے پہلے کتاب الطہارہ یعنی طہارت اور پاکیزگی کا جو چیپٹر ہے اور اس کی کچھ احادیث کا ذکر کیا گیا تھا جس سے آپ کو یقیناً یہ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ اسلام نے طہارت پاکیزگی اور صفائی کو کتنی اہمیت دی ایک مسلمان کا بدن اس کے کپڑے اس کی جگہ ہر چیز پاک و صاف ہونی چاہیے اگر یہ چیپٹر کوئی پڑھے اور پھر اس کے بعد یہ کہے کہ میں نماز اس لیے نہیں پڑھتا کہ میرے کپڑے ناپاک ہیں یا میرا بدن ناپاک ہے تو کیا کسی مسلمان کے لیے یہ درست یا جائز ہو سکتا ہے آپ غور فرمائیے کہ اگر نہانے کی ضرورت ہے تو دیر کس بات کی کیوں نہیں آپ جلدی اس کا اہتمام کرتے کیونکہ پانچ نمازیں فرض ہیں اور اسی طرح سے اگر وضو کی ضرورت ہے تو اس کے لیے آپ وضو کا اہتمام کیجیے اگر آپ کے کپڑے آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی نجاست لگی ہوئی ہے تو بدن پر کیوں ڈال کر رکھا ہے اس کو کیوں نہیں تبدیل کر دیتے کیوں نہیں فوری بدل دیتے بہت ساری خواتین بھی ایکسکیوز بناتی ہیں بہانہ کہ بچے چھوٹے ہیں تو اس لیے صفائی وغیرہ کا مسئلہ بڑا پیچیدہ ہوتا ہے یہ صرف بہانے ہیں ورنہ اسی دنیا کے اندر ایسی بھی بہت ساری خواتین موجود ہیں جو بہت پاک صاف رہتی کوئی نماز ان کی ڈیلے نہیں ہوتی کوئی عبادت ان کی تاخیر سے نہیں ہوتی تو کیا ان کے ہاں چھوٹے بچے نہیں ہیں یا ان کے بچے بڑے ہی پیدا ہوتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بہانہ بازی ہے اگر آدمی اہتمام کرنا چاہے بہت آسانی کے ساتھ کر سکتا ہے اگر دین ہمارے لیے اہم ہے تو پھر ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے اس سے پہلے کے لیکچر میں ہم نے وضو کے بارے میں بتایا کہ اگر کوئی آدمی وضو کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی وجہ سے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے اس کے درجات کو بلند کیا جاتا ہے ایک اور حدیث اس سلسلے میں سن لیجئے کہ مشکات میں اس مسئلے میں بہت ساری احادیث ذکر کی گئیں اور بہت ایک سے ایک بڑھ کر اس کا مطلب بہت ہی خوبصورت بات اور انداز کہا گیا من توضع فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت اصفاره صحیح بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے کہ اگر کوئی آدمی صحیح طور پر سنت کے مطابق وضو کرے کیونکہ وضو عبادت ہے اور عبادت اطاعت کے ساتھ ہوتی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے بغیر عبادت نہیں ہوتی وضو وہی قابل قبول ہوگا جو سنت کے مطابق ہو تو اس میں کہا جا رہا ہے کہ کوئی ڈھنگ سے اگر وضو کرے گا تو آپ کو معلوم ہے اس کے غلطیاں خطائیں لغزشیں اس کے جسم سے نکلنے لگتی ہیں یعنی اس کے حتیٰ کہ ناخن سے جب پانی ٹچ کر کے نیچے قطرے گرتے ہیں ڈراپس تو ان قطروں کے ساتھ اس کے گناہوں کو گویا کہ بہا دیا جاتا ہے اتنا بڑا ثواب اتنا بڑا رتبہ ہے کہ وضو کرنے کی وجہ سے پانی جیسے وضو کا نیچے گرتا ہے اسی طرح اس پانی کے ساتھ اللہ تعالیٰ میری گناہ لغزشوں کو بھی معاف فرما دیتا وہ بھی گویا پانی کے ساتھ بہنے لگتا ہے تو کیوں نہ ہم اس سلسلے میں اس کا اہتمام کریں اور ہم بتا رہے تھے کہ وضو کے فائدے کیا ہیں ان میں سے ایک یہ تو دنیا کے اندر اس کا اجر و ثواب تو اس کو ملنے والا ہے آخرت میں بھی اس کا درجہ بہت بلند ہوگا قیامت اور میدان محشر میں بھی اس کو فائدہ ہوگا جب میدان محشر میں نفسی نفسی کا عالم ہوگا ہر ایک کو اپنی پڑی ہوئی ہوگی وہ کسی کی طرف دیکھے گا نہیں جیسے قرآن مجید میں کہا گیا کل امرئ منھم یومئذ شأن یغنی ہر آدمی کی ایسے سچویشن ہوگی کچھ ایسی حالت ہوگی کہ وہ دوسروں کی طرف دیکھنا نہیں چاہے گا ایسے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو پہچانیں گے اور ان کی مدد فرمائیں گے شفاعت ان کے لیے کوثر کا پانی ان کے لیے فراہم کیا جائے گا تو اس موقع پر صحابہ کرام کو یقیناً تعجب ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیسے پہچانیں گے ہزارہ کروڑہ لوگ ہوں گے وہاں پر اور ان میں آپ کی امت کے لوگوں کو آپ کیسے تلاش کریں گے تو آپ نے کیا فرمایا
إِنَّ أُمَّتِي يُدْعَوْنَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ غُرًّا مُحَجَّلِينَ مِنْ آثَارِ الْوُضُوءِ. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے، اتھینٹک حدیث، بہت ہی ثابت شدہ حدیث، صحیح ترین، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن جب میری امت آئے گی تو اس کو کہتے ہیں پنچ کلیان، یعنی اس کا مطلب وضو کا پانی جہاں جہاں ٹچ کیا ہوگا اس کے جسم پر، اس میں ایک نور پیدا ہوگا، ایک روشنی پیدا ہوگی، اور اس روشنی کو دیکھ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں پہچان لوں گا کہ یہ میرا امتی ہے، کیونکہ یہ اللہ کی طرف سے گویا کہ خاص انعام ہوگا، اس کے لیے امت محمدیہ کے لیے، کہ جو وضو کرتے رہے تو وضو کا پانی جہاں جہاں بدن پر ٹچ ہوتا رہا اس میں ایک رونق آئے گی، اور وہ چمک کی وجہ سے، وہ برائٹنس کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہچان لیں گے. تو اس کے لیے وضو کا اہتمام آدمی کو کرتے رہنا چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہترین اعمال صلاۃ، نماز کی حفاظت، نماز کی پابندی، نماز کے اندر خشوع پیدا کرنا، یہ بہترین عبادت ہے، اللہ تعالیٰ کو یہ بہت پسند ہے. ایسا آدمی جو نماز کی حفاظت کرے، ڈھنگ سے نماز ادا کرے، اور نماز کے جو ارکان ہیں اس کا اہتمام کرے، تو اللہ تعالیٰ کو یہ بندہ بہت پسند ہے اس طرح کا. اور اسی طرح سے فرمایا گیا کہ مومن جو ہے باوضو رہنا چاہتا ہے، کیونکہ اگر آپ وضو کے ساتھ رہیں گے تو ایک روحانیت آپ کو محسوس ہوگی، اور آپ کے اندر ایک تازگی محسوس ہوگی. اور پھر ایسا آدمی جو وضو کا اہتمام کرے، باوضو رہے، شیطان جو ہے اس پر جلدی سے حملہ نہیں کر سکتا، شیطان اس کے خلاف جو اپنی کاروائیاں ہیں وہ کامیابی سے نہیں کر سکتا. تو وضو کے بہت سارے فائدے ہیں، یعنی ظاہری فائدہ ہے، روحانی فائدہ ہے، جسمانی فائدہ بھی ہے، اسپریچول فائدہ بھی ہے. شیطانی اثرات سے اپنے آپ کو محفوظ کرنے کا بھی وضو ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. اسی طرح سے ایک آدمی جب وضو کی حالت میں ہو تو اس کے ساتھ ذکر و اذکار کرے، قرآن کریم کی تلاوت کرے، تو آپ کو خود اندازہ ہے کہ اس کی وجہ سے اس کو ثواب بھی ملے گا، اور اس کو جو سرور ملے گا، روحانی سکون اس کو ملتا رہے گا، اس کے اندر کتنی خوبی کی بات ہوگی. اسی طرح سے وضو کے بارے میں ایک اور بات بھی ذہن میں رکھیں، اگر کوئی آدمی وضو کرنے کے بعد دو رکعت پڑھے تو اس کا بھی بڑا ثواب ہے، جس کو تحیت الوضو کہا جاتا ہے، یعنی وضو کرنے کے بعد، جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من توضع وضوء هذا ثم يصلي ركعتين لا يحدث نفسه فيهما بشيء غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ کوئی آدمی وضو کرے جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، اور پھر اس کے بعد دو رکعت پڑھتا ہے، درمیان میں کوئی بات چیت نہیں کرتا، یعنی وضو کر لیے فوری نماز، کوئی گیپ نہیں دیتا، تو اللہ تعالیٰ اس کے جو لغزشیں، خطائیں ہیں پچھلے، وہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دیتے ہیں. دیکھیے کتنا بڑا ثواب ہے اس کے لیے، کتنا اجر و ثواب ہے صرف ایک معمولی سی نیکی کی وجہ سے، کہ آپ وضو کر لیں، فرش تو ہو ہی گئے، دو رکعت پڑھ لیجئے، کتنا ثواب مل رہا ہے کہ لغزشیں، خطائیں، اور ہماری زندگی تو خطاؤں سے آلودہ ہے، بھری ہوئی ہے چھوٹی موٹی خطائیں. کون آدمی ہے جو کہے کہ میرے زندگی میں نہیں ہوتی؟ زبان کی غلطی، آنکھ کی غلطی، کان کی غلطی، یعنی آدمی بہت سارے ایسی غلطیاں ہیں جو جان کر بھی نہیں کرتا لیکن ہیں وہ غلط، اور بار بار ہوتے رہتی ہیں. تو اس لیے ان کو دور کرنے کا جو بہترین ذریعہ ہے وہ یہ نوافل ہیں، اگر آپ وضو کے بعد دو رکعت کا اہتمام کریں. اسی طرح سے ایک اور حدیث ہے جس میں کہا گیا، صحیح مسلم کی حدیث، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما من مسلم يتوضا فيحسن وضوءه ثم يقوم فيصلي ركعتين مقبلا عليهما بقلبه ووجهه الا وجبت له الجنه. یہ آخری کے الفاظ پر ذرا توجہ دیجئے. تمام بھائیوں اور بہنوں سے ہماری گزارش ہوگی کہ یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلنے والے کلمات طیبہ ہیں. آپ نے فرمایا کہ کوئی مسلمان مناسب طریقے سے، بہتر طریقے سے وضو کرے، پھر دو رکعت نماز ادا کرے، یعنی اپنے دل کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، کنسنٹریٹ کر کے، جس کو ہم کہتے ہیں خشوع کی نماز، تو کیا ہوگا؟ الا وجبت له الجنہ، کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس کے لیے جنت عطا فرماتے ہیں، یعنی جنت میں اس کے لیے جگہ محفوظ کر دی جاتی ہے. تو گویا یہ صلہ ہے، یہ فائدہ ہے ایسے آدمی کا جو وضو کرنے کے بعد
دو رکعت نماز ادا کر لے تو اس کے لیے، تو ہم کیوں نہ اس بات کی کوشش کریں کہ ہم بھی اسی طرح سے وضو کرنے کے بعد دو رکعت ادا کر لیا کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ ثواب ملتا رہے۔ یہ جو دو رکعت ہیں فرض یا واجب نہیں ہیں، ثواب لینے کی اور اجر کمانے کا ایک بہترین ذریعہ، جنت میں اپنا گھر بنانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، تو کیوں نہ ہم اپنے آپ کو اس کا مستحق بنائیں۔ اور پھر اس کے بعد اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح سے وضو فرمایا کرتے تھے اس کی تفصیل بیان کی گئی، کیونکہ بار بار آپ نے دیکھا ہوگا من توضع وضوئی ھذا، جو میرے وضو کی طرح سے وضو کرے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے وضو کرتے تھے، تو اس لیے وہ بھی معلوم کرنا ضروری ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو کیسے ہوا کرتا تھا تاکہ ہمیں اس کا پورا پورا ثواب ملے۔ اور جیسے میں نے اس سے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ وضو عبادت ہے، اور عبادت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سامنے رکھنا ضروری ہے، اسی طرح سے ہماری نماز، اسی طرح سے ہمارا وضو، تاکہ پورا ثواب مل سکے۔ ورنہ عبادت ہم اپنی مرضی سے کریں گے تو وہ عبادت عبادت نہیں بن جاتی۔ اب دیکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو، اس کے اندر چند بنیادی چیزیں ہیں۔ سب سے پہلی بات نیت ہے، اور نیت یہ چونکہ سارے اعمال کا دار و مدار اسی نیت پر ہوتا ہے، ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں ہماری نیت کیا ہے۔ تو نیت تو آدمی وضو کے لیے بھی کرے گا، نماز کے لیے بھی کرے گا، مگر نیت کی جب ہم یہاں بات کر رہے ہیں تو یہاں ایک نوٹ ذہن میں رکھ لیں، نیت جو ہے کوئی جملے کہنے کا نام نہیں ہے۔ نیت کہتے ہیں قلب و دماغ کو حاضر کرنے کا۔ سوچئے تھوڑی دیر کیا کر رہے ہیں آپ، توجہ دیجئے، یہی آپ کی نیت ہے۔ نیت میں یہ نہیں ہوتا کہ آپ کلمات کہہ رہے ہیں اپنی زبان سے، نہ، یہ نیت نہیں ہے۔ نیت سوچئے سمجھیے، یہی نیت۔ کیا آپ نماز پڑھ رہے ہیں، ہو گئی نیت آپ کی۔ آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں، اسی کے لیے سحری کھا رہے ہیں آپ، تو یہ آپ کی نیت ہو گئی، وہ کلمات کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اسی طرح سے وضو کے لیے آپ واش روم میں گئے ہوئے ہیں اور آپ کی نیت ہے، تو دل میں آپ کا ارادہ ہو گیا بس۔ اس لیے کہ حدیث میں جو بات کہی گئی انما الاعمال بالنیات، جو کچھ ہم عمل کریں گے ڈپینڈ کرتا ہماری نیت کیسی ہے، اسی کے مطابق وہ عمل قبول بھی ہوگا یا رد بھی کیا جائے گا۔ تو وضو ایک عبادت ہے، تو عبادت یہ بھی نیت کے ساتھ ہی ہوتی ہے۔ پھر اس کے بعد دوسری جو چیز ہے بسم اللہ، وضو شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ کہہ لیں، اور اس کے بعد ترتیب کے ساتھ پہلے تین مرتبہ ہاتھ دھوئیں گے، اور جو ہاتھ ہم دھوئیں گے وہ یہاں تک رسٹ تک، یعنی یہ جو ہمارا ہاتھ کا جو ایریا ہے یہ پوری طرح سے ویٹ ہو جانا چاہیے، گیلا۔ اگر وضو میں کوئی حصہ ہمارا خشک رہ جائے، ڈرائی رہ جائے، تو وضو نہیں ہوگا۔ اور اس کے بعد کلی اور ناک میں پانی تین دفعہ، کہ ناک بھی صاف ہو گئی، کلی بھی کر لی۔ اس کے بعد چہرہ ہم دھوئیں گے تین بار۔ پھر اس کے بعد ہم دایاں ہاتھ، رائٹ ہینڈ، کوہنیوں سمیت، کوہنی وہ اس کے ساتھ، تو تھوڑا سا اوپر کر لیں تاکہ کوہنی جو ہے پوری طرح سے گیلی ہو جائے، تو اس کو تین مرتبہ۔ پھر اس کے بعد بایاں ہاتھ، لیفٹ ہینڈ، وہ بھی تین مرتبہ۔ پھر ایک دفعہ سر کا مسح۔ تو سر کا جو مسح عام طور پر لوگ کرتے ہیں اس میں بھی بڑی بڑی عجیب قسم کی غلطیاں کرتے ہیں۔ جو مسنون طریقہ ہے وہی ہمارے سامنے ہونا چاہیے کہ آپ انگلیوں کو لے کر سر کا جو ابتدائی حصہ ہے فور ہیڈ، یہاں سے یعنی پیشانی، جو ابتدائی بال ہیں یہاں سے لے کر اس کو پوری طرح سے آپ جہاں آخری حصہ ہے وہاں تک لے جائیں گے، یعنی گدی تک، اور پھر اس کے بعد اس کو ایسے ہی واپس لے آئیں گے۔ پھر یہ آپ کے کان کا جو ظاہری حصہ ہے یہ، اور اوپری حصہ انگوٹھے کے ذریعے سے، تو اس طرح سے یہ آپ کا مسا ہو گیا۔ اتنا ہے مسا، اس کے علاوہ اور کوئی مسا نہیں ہے۔ یعنی پیشانی سے شروع ہوا، پیچھے تک گئے آپ کے ہاتھ، پھر واپس، اور پھر کان، ایسے کر کے پھر انگوٹھے کے ساتھ، یہ ہو گیا آپ کا مسا۔ پھر اس کے بعد پاؤں دھوئیں گے آپ، پہلے رائٹ اور پھر لیفٹ، دایاں اور بایاں، اسی ترتیب کے ساتھ۔ تو یہ ہو گیا آپ کا وضو، جو سنت کے مطابق رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا صحابہ کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو جو دیکھا، خود بھی عمل کیا اور دوسروں تک بھی اس کو وہ پہنچاتے رہے۔ یہ ہے وضو کا طریقہ۔ اب اس طرح سے وضو کرنے کے بعد اگر آپ
واشروم میں ہوں باہر آنے کے بعد آپ دعا پڑھ لیجئے جس کی بڑی فضیلت اور جس کا بڑا ثواب بتایا گیا اشہد ان لا الہ الا اللہ جو سب کو یاد ہونا چاہیے یہ شہادتین اگر یاد نہ ہو تو بڑی تعجب کی بات ہوگی اور اس کے بعد اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین یہ دعا سب بھائیوں اور بہنوں کو یاد ہو اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین کہ یا اللہ مجھے ان لوگوں میں سے بنا دے جو توبہ کرنے والے ہیں ان لوگوں میں سے بنا دے جو پاک صاف طہارت پسند ہیں پاکی صفائی کو پسند کرنے والے ہیں تو یہ بہت بڑی دعا ہے جو آپ وضو کے بعد جب باہر آئیں وضو کی جگہ سے تو وہاں پر آپ یہ دعا پڑھ لیجئے شہادتین کے بعد تو یہ ہو گیا آپ کا مکمل وضو اس میں ایک اور بات جو ذہن میں رکھنے کی ہے کہ وضو کے لیے جو اعضا ہم دھو رہے ہیں ہم نے آپ کو تین تین دفعہ جو بتایا یہ بھی ایک طریقہ ہے عام طور پر اسی پر عمل ہوتا ہے لیکن اگر آپ دو دفعہ دھوئیں تو بھی آپ کا وضو ہو جائے گا اور اگر ایک ایک بار دھوئیں پورا وضو ہو جائے گا اس میں کوئی خلل نہیں ہوگا مگر شرط یہی ہے کہ ہر چیز پوری طرح سے بھیگ جانی چاہیے اگر کوئی حصہ ویٹ نہ رہے ڈرائی رہ جائے تو پھر آپ کا وضو نہیں ہوگا یعنی اگر کبھی آپ سمجھ لیجئے جلدی میں ہیں وقت کم ہے پانی کم ہے تو تین تین بار کے بجائے اگر دو دو بار بھی دھوئیں گے تو بھی ہوگا وضو ایک ایک بار دھوئیں گے ہاتھ ایک بار کلی ایک بار ناک میں پانی اور اسی طرح سے چہرہ ایک ایک بار میں بھی آپ کا وضو ہو جائے گا دونوں صورتوں میں یہ ہے کہ پورے حصہ جو ہے اس کا اچھی طرح سے بھیگ جانا چاہیے اب اس کے بعد میں کب وضو کرنا چاہیے یعنی جس کو ہم کہتے ہیں موجبات وضو یعنی کچھ ایسے کام ہیں جن کی وجہ سے وضو کرنا ضروری ہو جاتا ہے وہ کیا ہو سکتے ہیں تو حدیث کی اس کتاب میں بہت تفصیل کے ساتھ ان کا احاطہ کیا گیا حدث یعنی بعض ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے غسل ضروری ہو جاتا ہے وہ جب غسل کا چیپٹر آئے گا تو ہم وہاں اس کی تفصیل انشاءاللہ بیان کریں گے لیکن اس وقت جس کو کہتے ہیں حدث اصغر چھوٹی ناپاکی چھوٹی ناپاکی کا مطلب یہ ہے کہ کبھی جیسے آدمی بیت الخلاء میں گیا پیشاب وغیرہ کے لیے تو اب اس کے لیے وضو کرنا ضروری ہو گیا تو اس طرح اگر جب آدمی نماز پڑھنا چاہے اور وہ وضو کی حالت میں نہ ہو تو اس کے لیے بھی وضو کرنا یہ ضروری ہو جائے گا حدث اصغر سے آدمی وضو کرتا ہے جیسے کہ حدیث میں کہا گیا لا تقبل صلاۃ من احدث حتی یتوضا صحیح بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے اس وقت تک نماز قبول نہیں ہوگی جب تک کہ آدمی باوضو نہ ہو جائے حدث سے اصغر کو دور نہ کر لے یعنی وہ چیز جس کی وجہ سے آپ بے وضو ہوتے ہیں جیسے اگر آدمی بیت الخلاء سے آئے پیشاب کرنے کے لیے گیا تو بھی اس کو وضو کرنا ضروری ہے یا اسی طرح سے بعض اوقات جو ہے ہوا خارج ہو گئی تب بھی اس کے لیے وضو کرنا ضروری ہو گیا تو وضو کیے بغیر آدمی نماز نہ پڑھے اور پھر ایک اور بات بھی ہوتی ہے کہ کبھی کبھی بعض اوقات ایسے شک ہوتا ہے ڈاؤٹ کہ شاید میرا وضو ٹوٹ گیا تو کیا کرنا چاہیے یہ مسئلہ ہے چونکہ شریعت بہت مسائل کو کھول کھول کر بیان کر رہی ہے اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعلیمات دی ہیں اس میں بعض اوقات ہوتا ہے کہ ہمارے بہت سارے معزز بھائی اور بہنیں صرف شرما شرمی کی وجہ سے نہ مسئلہ جانتے نہ پوچھتے نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ زندگی بھر جاہل ہی رہتے ہیں اور شریعت یہ چاہتی ہے کہ آدمی مسائل معلوم کرے اسی لیے حدیث کی کتابوں میں یہ مسائل بہت وضاحت کے ساتھ بیان کیے گئے تاکہ کوئی ایریا اس کا ایسا نہ رہے جو تشنا ہو جس کے اندر کوئی رہنمائی نہ دی گئی ہو تو اس کے لیے وضو کا شک اگر ہے تو کہا گیا کہ شک کی وجہ سے آدمی یہ نہ سمجھے کہ میرا وضو ٹوٹ گیا جب تک یقین نہ ہو جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا وجد احدکم فی بطنہ شیئا فاشکل علیہ اخرج منہ شیء ام لا کہ کبھی ایسے ہوتا ہے کوئی پیٹ کی گڑبڑ ہو گئی کچھ ہو گیا تو آدمی کو کبھی شک ہوتا ہے کہ شاید میں بے وضو ہو گیا ہوا خارج ہو گئی تو پھر کیا کریں اس کو تو حدیث میں سخت ممانعت کی گئی شک کو بیس بنانے سے کہا گیا فلا یخرجن من المسجد ہرگز مسجد سے اس کو نہیں نکلنا چاہیے یعنی دوبارہ وضو کرنے کے لیے کب تک جب تک یقین نہ ہو جائے اور یقین کے مختلف انداز ہو سکتے ہیں حتی یسمع صوتا او یجد ریحا وہ بھی صحیح مسلم کی اتھینٹک روایت ہے یا تو واقعی آپ کو یقین ہوا کہ میں بے وضو ہو گیا بدبو آنا
یا آواز آئی یا اس طرح کی کوئی چیز جس سے یقین ہو، پھر تو آپ کو دوبارہ وضو کرنا چاہیے، صرف شک کی بنیاد پر نہ کریں۔ کیوں اس کو اوائڈ کیا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ بعض اوقات شک کی بنیاد پر اگر آدمی وضو کرنے کا عادی بن جائے تو اس کی وجہ سے بیماری میں مبتلا ہوتا ہے، جس کو وسوسے کی بیماری کہا جاتا ہے۔ اور ایسے بہت سے لوگ ہیں، نماز تقریباً شروع ہونے سے 10 منٹ پہلے وضو خانے میں جاتے ہیں، نماز ختم ہونے تک وضو پورا نہیں ہوتا ان کا، یہ وسوسے کی بیماری ہے۔ تو اس بیماری سے بچنے کے لیے گویا علاج بتایا گیا، اس کا توڑ، کہ آپ شک کی بنیاد پر یہ نہ سمجھیں کہ میں بے وضو ہو گیا جب تک یقین نہ ہو جائے۔ 1-2 مرتبہ آپ اپنے شک کو اس طریقے سے دور کر دیں گے، پھر دوبارہ شک نہیں پیدا ہوگا۔ لیکن اگر آپ خامخواہ گئے، تھوڑا سا مجھے شک ہے، شاید میرا وضو ٹوٹ گیا، پھر آپ وضو کرنے گئے، دوبارہ پھر پیدا ہوگا شک، اور اس کے بعد پھر پیدا ہوگا، ہوتے ہوتے وہ ایک علت بن جائے گی، وہ ایک بیماری بن جائے گی۔ اس کے بعد ایک اور مسئلہ ہے کہ وضو ٹوٹنے کی جو باتیں ہم بتا رہے ہیں، ان میں سے ایک کہ اگر آدمی گہری نیند سو جائے تب بھی وضو ٹوٹ جائے گا، اور اگر ہلکی نیند ہو، ہلکی نیند کا مطلب جیسے اونگ آتی ہے، کبھی کبھی آدمی بیٹھا ہوا ہے، تھکا ہوا ہے، تو تھوڑی دیر کے لیے اس کا سر تھوڑا سا آگے پیچھے ہوتا ہے، تو اونگنے سے وضو نہیں ٹوٹے گا۔ گہری نیند سو جائے آدمی تب اس کا وضو ٹوٹے گا۔ کیوں؟ حدیث میں ایک بڑی دلچسپ بات بتائی گئی کہ وکا اس سے ہی العینان فمن نام فلیتوضا، ابو داؤد کی یہ حدیث ہے۔ کیونکہ آدمی جب گہری نیند میں سو جاتا ہے تو اسے پتہ نہیں ہوتا کیا ہوا اس کے ساتھ، تو اس لیے ایسی صورت میں اس کو وضو کر لینا چاہیے، ورنہ اونگ آنے سے کچھ فرق نہیں پڑتا اس کا، خاص طور پر بیٹھا ہوا آدمی ہو۔ جیسے صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے، کبھی کبھی عشاء کی نماز میں وہ آتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی تاخیر سے تشریف لاتے کبھی، تو صحابہ خاص طور پر جو دن میں محنت مزدوری کرنے والے تھے، یعنی ہارڈ لیبر ورک، تو وہ تھکے ہوئے ہونے کی وجہ سے کبھی اونگنے لگتے، تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے، اقامت ہوتی، تو وہ ویسے ہی ٹھہر کر نماز پڑھ لیا کرتے، تو اونگنے کی وجہ سے نماز نہیں ٹوٹتی۔ جیسے کہا گیا، حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، کان اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ینتظرون العشاء، عشاء کی نماز میں انتظار میں بیٹھے رہتے، حتی تخفخ رؤوسهم، کبھی کبھی ان کے سر ڈھلکنے لگتے، جیسے اونگنے کی وجہ سے عام طور پر ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے کیا ہے، ثم یصلون ولا یتوضؤون۔ ابو داؤد اور یہ ترمذی کی حدیث ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تو کھڑے ہو جاتے نماز میں، اور ویسے ہی نماز پڑھتے، وضو نہیں کرتے، نہ ان کو وضو کرنے کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیتے۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا، صرف اونگنے سے، ہلکی پھلکی نیند جیسے بیٹھے بیٹھے کبھی ہو جاتا ہے، تو اس سے وضو میں فرق نہیں پڑتا۔ گہری نیند اگر آپ سو جاتے ہیں، چاہے وہ لیٹ کر سو جائیں، بیٹھ کر سو جائیں، لیکن گہری نیند ہو، تب جو ہے آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ تو یہ وضو سے متعلق چند باتیں ہم نے بتانے کی کوشش کی ہیں، خاص طور پر کن چیزوں کی وجہ سے وضو کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ اس میں اور بھی متعلقہ بہت ساری باتیں ہیں، لیکن یہاں ہمارا وقت چونکہ ختم ہو رہا ہے، تو ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ تعالی آئندہ لیکچر میں وضو سے متعلق جو باقی احکام ہیں اس کو کور کیا جائے۔ انتظار کیجئے ہمارے آئندہ پروگرام کا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔